القرآن القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والقرآن فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العظيم. سبحان اللہ، الحمدللہ، تلاوت قرآن ہم نے سنی ہے. آئیے بلا تاخیر ایک کلام کو اپنے سلسلے میں شامل کرتے ہیں. عدنان بھائی کیا سنائیں گے؟ انشاءاللہ الرحمن مولانا حسن رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن کا بہت پیارا کلام ہے، تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا ہوگا. صلو الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی کریم نا صلی علی محمد. کعبے کے در کے سامنے
مانگی گئے دعا فقط ہاتھوں میں حشر تک رہے فقط پڑھیے صلی ادا کریم نا صلی ادا محمد پڑھیے صلی ادا کریم نا صلی ادا محمد. تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا ہوگا ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا ہوگا گناہگار پہ جب لطف آپ کا ہوگا گناہگار پہ جب لطف آپ کا ہوگا کیا بغیر کیا بے کیا کیا ہوگا کیا بغیر کیا بے کیا کیا ہوگا ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا ہوگا خدا کا لطف ہوا ہوگا دستگیر ضرور خدا کا لطف ہوا ہوگا دستگیر ضرور جو گرتے گرتے تیرا نام لے لیا ہوگا جو گرتے گرتے تیرا نام لے لیا ہوگا ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا ہوگا دکھائی جائیں گی محشر میں شان محبوبی دکھائی جائیں گی محشر میں شان محبوبی آپ ہی کی خوشی آپ کا کہا ہوگا آپ ہی کی خوشی آپ کا کہا ہوگا
رسول اللہ کوئی کہے گا دعائی ہے یا رسول اللہ تو کوئی تھا کے دام مچل گیا ہوگا تو کوئی تھا کے دام مچل گیا ہوگا ہوا کبھی گیا ہوا کام بر گیا ہوگا کہیں گے اور نبی سے حبو الا غیری کہیں گے اور نبی سے حبو الا غیری حضور کے لب پر انا رہا ہوگا میرے حضور کے لب پر انا رہا ہوگا کہ سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی گئے میرے حضور کے لب پر انا رہا ہوگا ہر نظر کانپ اٹھے گی محشر کے دل خوف سے ہر کلیجا دہل جائے گا دیکھ کر آئیں گے مصطفیٰ پیارے حشر کا سارا نقشہ بدل جائے گا کیونکہ میرے حضور کے لب پر انا رہا ہوگا میرے حضور کے لب پر انا رہا ہوگا میں ان کے در کا بھکاری ہوں فضل مولا سے مولا سے اثر فقیر کا جنت میں بے ترا ہوگا اثر فقیر کا جنت میں بے ترا ہوگا تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا ہمارا بگڑا ہوا کام بن گیا بہت ہی پیارا کلام مولانا حسن رضا خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا عدنان بھائی نے ایک نئی طرز میں سنایا ہے لیکن میرا عدنان بھائی نظریہ یہ ہے کہ کچھ کلاموں کی طرزیں بڑی مشہور ہوتی ہیں اگر اس میں ہو تو مزہ بہرحال دوبالا ہو جایا کرتا ہے اب بھی مزہ آیا اللہ تعالی بہرحال آپ کو برکتیں اور سعادتیں عطا فرمائے مدنی چلن کے ناظرین ہمارے اس سلسلے کے اندر کچھ روزانہ سیگمنٹس بھی ہوا کریں گے
ہمارا ایک سیگمنٹ سلسلے کے اندر ہوگا قرآنی دعائیں. جی ہاں, روزانہ آپ کو ہم کوئی قرآن کریم کی ایک دعا سکھایا کریں گے, یاد بھی کروانے کی کوشش کیا کریں گے, اور اس دعا کی فضیلت کیا ہے یہ بھی آپ کو بتائیں گے, کچھ نہ کچھ اس کا شان نزول اور پس منظر بھی بیان کریں گے. اور اگر اس کو بطور وظیفہ کے پڑھا جاتا ہے, کچھ آیات ہیں, کچھ دعائیں ہیں جن کو بطور وظیفہ کے پڑھا جائے تو بڑی برکتیں حاصل ہوتی ہیں, وہ بھی آپ کو بتائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ ایک ہمارا سیگمنٹ ہوا کرے گا سنتیں اور آداب. جی ہاں, آپ زندگی گزار رہے ہیں, نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی حیات طیبہ ہمارے لیے بہترین نمونہ عمل ہے, لیکن وہ نمونہ عمل تب بنے گی نا جب آپ کو پتہ ہوگا کہ کون سی سنت کیسے ہے. تو سنتوں کو عام کرنے کے لیے انشاءاللہ عز و جل ہمارا ایک سیگمنٹ ہوا کرے گا سنتیں اور آداب, اور اسی طرح ایک اور بھی ہمارا سیگمنٹ ہوگا سلسلے کے اندر, وہ بھی انشاءاللہ عز و جل ہم سلسلے میں روزانہ کیا کریں گے. دعا ہے رب کائنات اچھے انداز میں ہمیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے ساتھ مبلغ دعوت اسلامی مولانا محمد آصف اقبال مدنی صاحب الحمدللہ موجود ہیں. المدینۃ العلمیہ میں الحمدللہ ان کی بڑی کاوشیں بھی ہیں, شعبہ تراجم کے اندر ہوا کرتے ہیں, بہت ساری کتابوں کا ترجمہ بھی کر چکے ہیں, اور اللہ نے بڑا علم بھی عطا فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو مزید برکتیں بھی عطا فرمائے. آج ہمارے ساتھ یہ بھی سلسلے میں موجود ہیں. شروع ہم سیدھے ہاتھ سے ہی کرتے ہیں, تو آصف بھائی ہمارے سیدھے ہاتھ پر ہیں. آصف بھائی کیا فرمائیں گے آج کے موضوع کے حوالے سے رحمت الہی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ. بڑا وسیع ٹاپک ہے, بڑی وسعت ہے. جس طرح رحمت الہی میں وسعت ہے, اسی طرح اس کے بیان میں بھی بڑی وسعت ہے. کیا بات, ایسی شے کہ جسے اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر لازم کر لیا, سبحان اللہ, اپنے اوپر لکھ دیا. سورہ انعام میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, کتب ربکم علی نفسہ الرحمہ, واہ واہ واہ, تمہارے رب نے اپنے اوپر رحمت کو لکھ دیا ہے. سبحان اللہ, رحمت کو لازم کر لیا ہے. تو رحمت الہی ایسا عنوان ہے کہ بحر بے کراں ہے, اس کے کنارے لوگ ڈھونڈتے ڈھونڈتے زندگیاں گزار گئے, کناروں تک نہ پہنچے. اللہ تعالیٰ کی رحمت جسے مل جائے بڑا خوش نصیب ہے. بزرگان دین تو یہاں تک فرما گئے کہ اگر آفر کر دی جائے کہ ایک طرف زندگی بھر کی نیکیاں ہوں اور دوسری طرف ایک اللہ کی رحمت ہو, کسے اختیار کریں گے؟ آئے آئے. جواب یہی دیا کہ اپنی ساری زندگی کی نیکیاں چھوڑ دوں گا اور اللہ کی ایک رحمت کو اختیار کروں گا. ایک بنیادی چیز یہ ہے کہ بس اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا. وہ خود ارشاد فرماتا ہے, یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ, کہ اے میرے بندو اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا. اور کون سے بندوں کو فرمایا؟ جنہوں نے اپنی جانوں پر گناہ کر کے ظلم کر لیے. اور اس میں بھی اللہ کی رحمت کیسی چھپی ہوئی ہے کہ وہ گناہ ہونے کے باوجود مومنوں کو اپنا ہی فرماتا ہے. سبحان اللہ, اے میرے بندو تو میری رحمت سے مایوس نہ ہونا. اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جانا اس کو کفر کے زمرے میں لیا جاتا ہے. تو اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا, اور اس کی دوسری سمت بھی ہے. ایک تو یہ ہے کہ الیاس من رحمت اللہ کفر, اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا کفر ہے. اور دوسری جانب یہ ہے کہ اللہ کی خفیہ تدبیر الامن من مکر اللہ کفر, یہ بھی عقائد کی کتابوں میں عام لکھا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی خفیہ تدبیر سے بے خوف ہو جانا یہ بھی کفر ہے. تو اللہ تعالیٰ کی خفیہ تدبیر کا ڈر بھی رہے اور اللہ کی رحمت پر نگاہ بھی رہے. اور رحمت پر جو امید ہے نا وہ یقین کے درجے میں ہو, جیسا کہ امام اہل سنت اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں دعا کے آداب میں, کہ دعا اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے قبول فرماتا ہے مگر اس کی کچھ شرائط ہیں. وہ جو آپ نے پانچ شرائط بیان کی, اس میں چوتھے نمبر پہ بیان کیا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت پر یقین رکھتے ہوئے دعا مانگے. تو یقین جو ہے وہ قبولیت دعا کے لیے رحمت الہی پر یقین بھی ہو. تو بندہ درمیان میں رہے, جس طرح فرمایا کہ اعتدال, چاہے وہ دین کے کام ہوں یا دنیا کے کام ہوں,
دونوں میں راہ اعتدال جو ہے وہ بڑی پیاری راہ ہے، درمیانی راستہ. تو ایمان، اصل ایمان یہی ہے کہ بندہ خوف اور امید کے بیچ میں رہے. اس کو تھوڑا آسان کریں نا. اور اس کو میں اور آسان کر دیتا ہوں، بہت آسان کر دیتا ہوں. ایک اس کی مثال یہ ہے کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایک روایت کے مطابق حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا یہ قول ملتا ہے کہ اگر یہ کہہ دیا جائے کہ جنت میں صرف جو ہے جنت میں ایک ہی بندہ جائے گا، تو فرماتے ہیں کہ مجھے امید اتنی اللہ کی رحمت سے کہ وہ ایک میں ہوں گا. اور اگر یہ اعلان ہو جائے کہ دوزخ میں ایک ہی شخص جائے گا، تو مجھے خوف اتنا ہے کہ شاید وہ میں نہ ہوں. تو یہ ہے درمیان میں رہنا، نہ تو اللہ کی رحمت پر ایسی امید ہو کہ بندہ گناہوں پر گناہ کرتا چلا جائے، اور نہ ہی ایسا اللہ کی خفیہ تدبیر سے بندہ بے خوف ہو جائے اور یہ سمجھ بیٹھے کہ میں جو بھی کرتا رہوں میری پکڑ نہیں ہے، ایسا بھی نہ کرے. تو یہ ہے درمیانی راستہ. کیا بات ہے، خوف اور امید کے درمیانی راستے پر چلنا چاہیے، ہماری اسلامی تعلیمات یہی ہیں. یوسف سلیم بھائی ہمارے ساتھ ہیں، یوسف بھائی کیا فرمائیں گے مزید؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آصف بھائی کی بات کو ہی آگے بڑھاؤں گا. حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ ایک قول ملتا ہے نا کہ مجھے اگر یہ اعلان کر دیا جائے کہ سارے جہنم میں چلے جائے سوائے ایک کے، تو مجھے اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ میں وہ بچ جانے والوں میں ہوں گا. یہ رب کی رحمت پر یقین ہے. ایک بار حضرت سیدنا موسیٰ کلیم اللہ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو بلند کیا اور عرض کی، یا رب. اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ارشاد فرمایا، اللہ نے ارشاد فرمایا، لبیک یا موسیٰ. آپ نے عرض کی، یا اللہ تو تو مالک ہے، میری کیا حیثیت، تو مجھے لبیک کہہ کر جواب دے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، مجھے یہ پسند ہے کہ جب کوئی بندہ مجھے یا رب پکارے تو میں اسے لبیک کہہ کر جواب دوں. سبحان اللہ. اچھا یہ تو رب کی شان. آگے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی کہ یا رب، کیا یہ ہر فرما بردار بندے کے لیے ہے جو یا اللہ تیری اطاعت کرتے ہیں، جو تیری عبادت کرتے ہیں، کیا ہر فرما بردار بندے کے لیے ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو اگلا ارشاد ہے نا، یہ بڑا زبردست عمران بھائی، گناہ گاروں کے لیے ڈھارس ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، ہاں بلکہ ہر گناہ گار بندے کے لیے بھی ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی کہ مالک، فرما بردار کے لیے تو ہے کہ تو وہ تیری اطاعت کرتے ہیں، ان پر تو نے کرم فرمایا ہے، تو یہ گناہ گاروں پر یہ کرم کیوں ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اے موسیٰ، اگر میں بھلائی کرنے والوں کو ان کی بھلائی کا بدلہ دوں اور برائی کرنے والوں کو اس کی برائی کی وجہ سے احسان نہ کروں، تو میرا جود و کرم کہاں جائے گا؟ کریم ایسا ملا کہ جس کے کھلے ہیں ہاتھ اور بھرے خزانے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے کرم سے، اپنی رحمت سے امید بھی عطا فرمائے. مگر جو آصف بھائی نے اگلا اس پر مدنی پھول ارشاد فرمایا نا، جو اگلا پوائنٹ اٹھایا کہ ہمیں جو ہے اللہ کی خفیہ تدبیر سے ڈرتے بھی رہنا چاہیے. ایسا نہیں کہ چلیں جناب اب جو ہے وہ اللہ کی رحمت اتنی وسیع ہے کہ گناہ گاروں پر بھی برس، یقیناً برس رہی ہے، لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ ہم جناب اب نمازیں جو ہے وہ قضا کرنا شروع کر دیں، ہم رمضان المبارک کے فرض روزے چھوڑنا شروع کر دیں. تو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی خفیہ تدبیر سے ڈرتے رہنا چاہیے. ہمیں نہیں پتا کہ وہ رب کریم کس ہمارے چھوٹے سے چھوٹے پوائنٹ پر بھی ہمیں پکڑ کر ہمیں گرفتار کر لے، ہمیں جہنم کا، نار دوزخ کا حقدار کر دے. تو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی خفیہ تدبیر سے ڈرتے رہنا چاہیے اور عمل خیر کی طرف بڑھتے رہنا چاہیے. اور یہ جو رمضان المبارک کا مہینہ ہے نا، یہ تو سبحان اللہ، کیا بات، یہ تو رحمتوں اور برکتوں کی کان ہے نا. سبحان اللہ. وہ شاعر کہتا ہے نا کہ مرحبا پھر مرحبا، صد مرحبا پھر آ گیا رمضان ہے. مرحبا صد مرحبا پھر آ گیا رمضان ہے. مرحبا صد مرحبا پھر آ گیا رمضان ہے. کھل اٹھے مرجائے دل، کھل اٹھے مرجائے دل، تازہ ہوا ایمان ہے. آ گیا رمضان ہے،
گیا رمضان ہے، آ گیا رمضان ہے، آ گیا رمضان ہے، یا خدا غم آسیوں پر یہ بڑا احسان ہے، یا خدا غم آسیوں پر یہ بڑا احسان ہے، زندگی میں پھر عطا، زندگی میں پھر عطا ہم کو کیا رمضان ہے، آ گیا رمضان ہے، آ گیا رمضان ہے، آ گیا رمضان ہے، آ گیا رمضان ہے، رحمت بھری ہے ہر طرف ہے برکتیں، ہر گھڑی رحمت بھری ہے ہر طرف ہے برکتیں، ماہ رمضان رحمتوں، ماہ رمضان رحمتوں اور برکتوں کی کان ہے، آ گیا رمضان ہے، آ گیا رمضان ہے، آ گیا رمضان ہے، آ گیا رمضان ہے، آ گیا رمضان، عبادت پر کمر اب باندھ لو، آ گیا رمضان، عبادت پر کمر اب باندھ لو، فیض لے لو جلد یہ، فیض لے لو جلد یہ، دل تیس کا مہمان ہے، آ گیا رمضان ہے، آ گیا رمضان ہے، آ گیا رمضان ہے، آ گیا رمضان ہے، سبحان اللہ کیا بات ہے، رمضان کی رحمتوں کا ذکر کیا ہے جی، تو رمضان رحمت در رحمت در رحمت، واہ واہ واہ، رحمتیں ہی رحمتیں ہیں، نبی کریم علیہ السلام نے خود فرما دیا پہلے 10 دن رحمت، واہ، ویسے تو پورا ہی رمضان رحمت ہے، 10 کو اور زیادہ ایکسٹرا طور پہ فرمایا کہ یہ جو پہلے 10 دن ہیں اور رحمت ہیں، اور پورا مہینہ رحمت کیسے ہوگا، ابھی ہم نے تلاوت قرآن سنی جی، شاہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، واہ سبحان اللہ، رمضان وہ مہینہ جس میں قرآن نازل ہوا، اور قرآن کیا ہے، فرمایا اس کو توجہ کے ساتھ سنو گے، لعلکم ترحمون، تم پر رحمت کی جائے گی، واہ واہ واہ، تمہیں رحمتوں سے نوازا جائے گا، واہ، تو اب روزہ خود رحمت، تراوی نماز ہے عبادت اللہ کی رحمت، واہ، سحر سحر کی عبادت وہ بھی نعمت، پھر رات کو تہجد میں زہ نصیب، الحمد للہ تو نصیب کرے ہم سب کو تہجد، اور بہت ہی پیارا موقع ہے، مدنی چینل کے ناظرین کو بھی عرض کروں گا کہ ہم اٹھ بھی جاتے ہیں، سحری بھی کرنی ہے، موقع بھی ہوتا ہے، تو تہجد اگر ادا کر لی جائے، اصل میں اس میں بات یہ ہے کہ ایفرٹ بھی ضروری ہے، اور پھر ساتھ ساتھ ہماری انٹینشن بھی ضروری ہے، ہماری توجہ بھی ہونی چاہیے، اگر دنیا میں کسی کاروبار میں سیزن آئے نا تو بندہ اس کو کرنے کے لیے بھرپور ہمت اور بھرپور جو ہے وہ جذبے کے ساتھ اس کام کی طرف لگ جاتا ہے، اس کام کی طرف مگن ہو جاتا ہے کہ جناب اب میرا سیزن آنے والا ہے، اب میرے پاس میری دکان میں کوئی آئٹم کم نہ ہو، اب میرا اسٹاک جو ہے وہ پیچھے کم نہ ہو، ایسا نہ ہو کوئی گاہک آئے اور وہ جناب وہ واپس چلا جائے، تو ہر چیز جو ہے وہ میری پوری پراپر ہونی چاہیے، اپنی صحت کا بھی خیال رکھتا ہے کہ میری صحت بھی درست ہونی چاہیے، ایسا نہ ہو کہ جناب سیزن کے دن آئے اور انہی دنوں میں میں جو ہے وہ بیمار ہو جاؤں، صحت کے حوالے سے جو آپ نے بات کی یوسف بھائی، ایک مرتبہ نگرانی شورا کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے تو میں نے یہ سوال کیا کہ اب رمضان شریف سے امیر اہل سنت کو بڑی محبت ہے اور اس کی تیاری کرتے ہوئے نظر بھی آتے ہیں، لوگوں کے اندر جذبہ اکسانے کے لیے، جذبہ دلانے کے لیے بھی بہت سارے کام کیے جاتے ہیں، لیکن سوال میں نے یہ کیا کہ امیر اہل سنت کا رمضان کے حوالے سے کوئی خاص طرز عمل ایسا بتائیں کہ جس سے ہمیں سیکھنے کو ملے، تو آصف بھائی نگرانی شورا نے جواب یہ دیا، مدنی چلن کے ناظرین آپ کے لیے بھی بڑی پیاری بات ہے، فرمایا یہ کہ جب رمضان آنے والا ہوتا ہے تو امیر اہل سنت اپنی صحت کا مزید کچھ زیادہ خیال فرماتے ہیں تاکہ صحت و تندرستی کے ساتھ رمضان گزر جائے، ویسے تو حدیث مبارک میں یہ بھی ہے کہ سومو تصحو، روزہ رکھو تندرست ہو جاؤ گے، اس پر آپ کو جو ہے یہ جو امیر اہل سنت کا طرز عمل بتایا ہے اس کی اصل سنت میں موجود ہے، اچھا جامع صغیر میں علامہ سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک حدیث پاک کوٹ کی ہے، آپ فرماتے ہیں کہ اذا جا رمضان تغیر لونہ، اللہ
جب بھی رمضان شریف کی آمد ہوتی تو نبی کریم علیہ السلام کا رنگ مبارک متغیر ہو جاتا. اب یہ رنگ مبارک متغیر کیوں ہوتا؟ تو اس کی شرح میں علامہ عبد الرؤف مناوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلات و تسلیم کا رنگ مبارک اس لیے متغیر ہوتا کہ کہیں رمضان میں کوئی ایسا عارضہ لاحق نہ ہو جائے کہ جس کی وجہ سے رمضان کی عبادت نہ ہو سکے. یہ نبی کریم علیہ الصلات و تسلیم ماہ رمضان کی فکر فرماتے اور اس کی بھرپور تیاری کے لیے کہ کوئی ایسا عارضہ, عارضہ سے مراد کوئی مرض جو ہے وہ آ جائے, کوئی تکلیف آ جائے, کوئی مصیبت, کوئی رکاوٹ ایسی نہ آ جائے, یعنی اس قدر عبادت سے رک جائے, مطلب عبادت سے نہ رک جائے کہیں. سبحان اللہ. اب اس میں یہ صحت والا جو بنیادی نقطہ ہے یہ بڑا زبردست جو ہے وہ الحمدللہ. بالکل, یہ تھوڑی تھوڑی احتیاطیں ہمیں کرنا پڑیں گی, سحری میں بھی کرنا پڑیں گی اور افطار میں بھی کرنا پڑیں گی. ایسا نہ ہو کہ سحری میں اس لیے زیادہ کھائیں کہ سارا دن روزہ رکھنا ہے, بھوکے رہنا ہے, اور افطار میں اس لیے زیادہ کھائیں کہ سارا دن بھوکے رہے ہیں. تو پھر ہم دو وقت کے اندر کہیں چھ ٹائم کا یا چار ٹائم کا نہ کھا جائیں, ایک نارمل حساب سے اپنا ایک شیڈول بنائیں. ہم یہ بات کر رہے تھے کہ اگر رمضان کو آپ نے یادگار رمضان بنانا ہے, باپو میں آپ کی طرف آؤں گا ابھی, اگر آپ نے رمضان کو یادگار رمضان بنانا ہے تو اس کا ایک شیڈیول بنائیں, اس کو آن پیپر لے کر آئیں کہ میں نے اس رمضان المبارک میں یہ یہ کام کرنے ہیں. اپنے یوسف باپو, یوسف سلیم بھائی نے کاروباری حضرات کی بات کی تو وہ بھی اپنا ایک ٹارگیٹ, اپنا گول سیٹ کرتے ہیں کہ یہ جو سیزن کا مہینہ آ رہا ہے اس میں میں نے اتنا پروفٹ کمانا ہے اور اتنا مال میں نے ڈالنا ہے, اور پھر میں اپنے گول کو حاصل کر سکوں گا, اس کو میں ٹارگیٹ کو اچیو کر سکوں گا. اسی طرح آپ بھی, نیکیوں کا یہ موسم بہار ہے, نیکیوں کمانے کا ہمارا سیزن ہے, تو اس کے اندر اپنی ایک ڈائری بنائیں اور میں آپ کو مشورہ دوں گا, کاپی کے اندر لکھیں کہ میں نے اس رمضان میں اتنے لاکھ مرتبہ درود پاک پڑھنے ہیں, اتنے ہزار مرتبہ میں نے یہ تسبیحات پڑھنی ہے, اتنے قرآن میں نے پڑھنے ہیں, اور اتنے قرآن میں نے بغیر ترجمے کے پڑھنے ہیں, اور اتنے پارے یا اتنی مرتبہ میں نے جو ہے یا فلاں فلاں صورتیں میں نے تفسیر کے ساتھ پڑھنی ہے. اور میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ تفسیر سراۃ الجنان لے لیں, اس کو ساتھ میں پڑھیں تو بڑی عام فہم اور سہل انداز میں مفتی قاسم صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے یہ تفسیر لکھی ہے. تو یوں ٹارگیٹ اپنا سیٹ کر لیں اور اس کے حساب سے چلیں گے تو انشاءاللہ نیکیاں کرنا اور زیادہ آسان ہو جائے گا. مدنی ماحول کے ساتھ بھی وابستہ رہیں گے دعوت اسلامی کے, تو انشاءاللہ عزوجل مزید آپ کو برکتیں حاصل ہوں گی. وقار باپو بھی الحمدللہ ہمارے ساتھ سلسلے میں موجود ہیں. وقار بھائی کیا فرماتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی جو گفتگو ہو رہی تھی تو اس گفتگو کے دوران دو باتیں ذہن میں آئیں, وہ عرض کرنا چاہوں گا. ایک تو جو بات ہو رہی تھی, جیسے ہمارے یوسف سلیم بھائی نے بات کی کہ سیزن آیا, اسی طریقے سے رمضان مبارک کے لمحات آئے ہیں, اور ساتھ ہی ہمارا موضوع ہے رحمت الہی. تو ایک بات میں نے پڑھی تھی کہ رحمت تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہر وقت ہی چھما چھم برستی, واہ واہ, رب کی رحمت تو ہر وقت ہی چھما چھم برس رہی ہے, لیکن رمضان یا شب برات یا اور دیگر کچھ لمحات آتے ہیں, ان کی کیا خاصیت ہے؟ تو اس حوالے سے علامہ صاحب نے لکھا تھا, جب میں نے پڑھا تھا, کہ باران رحمت یعنی بارش, وہ بھی اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمت ہی ہے, وہ ہر وقت ہی برستی ہے, مختلف اوقات میں جو اس کے سیزن ہوتا ہے وہ ہر وقت ہی برستا کرتی ہے, لیکن وہ کوئی خاص لمحہ ہوتا ہے کہ جس وقت سی پی کا منہ بھی کھلا ہو اور اس کے اندر بارش کا کوئی قطرہ گرتا ہے اور وہ بند ہوتا ہے اور اس کے بعد وہ بارش کا قطرہ موتی بن جایا کرتا. سبحان اللہ. رب کی رحمت تو ہر وقت ہی برس رہی ہے, لیکن وہ لمحہ خاص ہوتا ہے کہ جس کے اندر وہ سی پی کا منہ بھی کھلا ہوا ہو اور اس میں وہ قطرہ گرتا ہے اور وہ ایک قطرہ موتی جو بہت قیمتی ہوتا ہے وہ بن جایا کرتا ہے. تو یوں ہی ہم سمجھ لیجئے کہ اللہ کی رحمت تو ویسے ہر وقت ہی برسا کرتی ہے, لیکن یہ کچھ خاص لمحات آتے ہیں جو رب کی رحمت اور جوش پر ہوتی ہے, اور جو اس میں عبادت کر کر اس رحمتوں سے حصہ پاتا ہے نا, تو پھر اس کی بات ہی کچھ اور ہو جایا کرتی ہے. جس طریقے سے ایک قطرہ موتی بن جایا کرتا ہے, اور منہ کھلا ہونا ضروری ہے, سی پی کا منہ کھلا ہوگا تبھی. یہ بڑا پوائنٹ ہے. کیا ہوتی ہے اس کو بھی تھوڑا جو ہے نا وہ یوں سمجھیں, جن لوگوں نے جو ہے وہ سی فوڈ وغیرہ سے تھوڑا سا لگاؤ ہو یا سی سائڈ پہ جانے کا ان کا وہ تجربہ رہا ہو سی وی وغیرہ پہ, تو وہ ان کو نظر آئے گا وہاں پر ساحل پر دو دو ٹکڑے کے اندر جو ہے وہ ایک مخصوص قسم کا, یہ پتھر کہہ لیں اس کو یا کچھ اور بھی دھات کہہ لیں, تو یہ سمندر میں پیدا ہونے والی ایک چیز ہے, مخلوق ہے, اور یہ اندر سے کھوکھلی ہوتی ہے, اور جب بارش ہوتی ہے تو بعض سیپیاں اپنا منہ کھولتی ہیں اور ان میں قطرے چلے جاتے ہیں اور وہی موتی بنتے ہیں,
ورنہ عام حالت میں اس کے اندر جو ہے وہ کیڑا سا ہوتا ہے اور وہ جو کیڑا ہے وہ تو ایک جو ہے وہ کوئی فائدے مند چیز نہیں ہے، ایک غیر نافع چیز ہے، باقی اس میں کوئی حکمتیں رب کریم نے رکھی ہوں، ہماری وہاں تک رسائی نہیں ہے کہ اس میں بھی رب کریم کی رحمتیں ہوں یا حکمتیں ہوں، لیکن جو خاص جو سی پی منہ کھول دیتی ہے بارش کے وقت تو اس میں جو ہے پانی چلا جائے تو وہ موتی بن جایا کرتا ہے۔ تو بات تھی کہ سی پی کا منہ کھلاؤ جی، اب خود سے تیار ہو بندہ، ٹھیک ہے، ہم تو نہایت سستا سودا بیچ رہے ہیں جنت کا، وہ تو نہایت یا الہی ہر دم بگدا تیرا جے اک قطرہ بخش مینو کم بڑھ جاوے میرا جے اک قطرہ بخش مینو کم بڑھ جاوے میرا۔ چرن کے ناظرین کام آپ کا بھی بنا ہوگا، آپ اپنی زندگی پر غور کریں، کیسے کیسے مقامات پر، کیسے کیسے لمحات پر، کس کتنی مشکلوں میں اللہ کی رحمت نے آپ کو سہارا دیا ہوا ہوگا۔ ہم ایسے معاملات دیکھتے ہیں، ہم ایسے واقعات دیکھتے ہیں، آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے تو اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بندے کا بہت سخت ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، بہت برا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، لیکن اللہ کی رحمت وہاں بھی شامل حال ہوتی ہے۔ کئی مرتبہ دیکھنے میں آیا ہے کہ ایکسیڈنٹ دکھنے میں تو بہت بڑا لگتا ہے لیکن خراش معمولی سی آتی ہے، بسا اوقات کچھ خراش آتی بھی نہیں ہے، یہ اللہ کی رحمت ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہیں بھی بے یار و مددگار نہیں رکھتا۔ لیکن بات دیکھیں کہ ذہن اللہ کی رحمت کے حوالے سے مثبت ہونا چاہیے۔ حدیث قدسی میں ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انا عند ظنی عبدی بی، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرا بندہ مجھ سے جیسا گمان رکھتا ہے میں اس کے لیے ویسا ہو جاتا ہوں، اس کے ساتھ ویسا ہی معاملہ فرماتا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ سے رحمت کی امید رکھیں گے تو انشاءاللہ رحمت ہی رحمت ہوگی، ایسا نہ ہو کہ جیسے کہ اردو کا محاورہ کہا جاتا ہے کہ روتے ہوئے جاؤ گے تو مرے ہوئے کی ہی خبر لاؤ گے، جب پہلے بری ہی امید رکھنی ہے تو اچھائی کیسے مل سکتی ہے۔ تو دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی رحمت سے وافر حصہ عطا فرمائے۔ کچھ نہیں میرے پلے پلے، کچھ نہیں میرے پلے، جے میں ویکھا املا ولے، کچھ نہیں میرے پلے، کچھ نہیں میرے پلے، جے میں ویکھا رحمت رب دی رحمت رب دی بلے بلے بلے، اللہ نبی دا نام لئیے، اللہ نبی دا، اللہ نبی دا نام لئیے، اللہ نبی دا۔ ماشاءاللہ عمران بھائی جی، آپ نے حدیث قدسی جو سنائی ہے اس پہ مجھے ایک روایت یاد آ گئی۔ ایک صحابی حضرت واصلہ بن اسقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ ایک تابعی بزرگ بیمار ہو گئے، ان کی عیادت کے لیے گئے اور وہ مرض موت میں تھے اپنے، جب یہ وہاں گئے تو ان کو جب بتایا گیا کہ واصلہ بن اسقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے ہیں، تو نام دوبارہ ارشاد فرمائیے گا، واصلہ، واصلہ کے ساتھ، واصلہ بن اسقہ، نام بھی آپ کو ملی ہے، آپ کہتے ہیں کہ یونیک نام ہمیں چاہیے بچوں کے لیے، واصلہ، واو الف سا لام اور ہا، جی واصلہ، کیا بات۔ یہ وہاں تشریف لے گئے اور وہ جو تابعی بزرگ تھے جو بیمار تھے، تو جیسے ان کو پتہ چلا تو ان کے جسم میں ایک طرح کی حرارت آ گئی کہ صحابی رسول تشریف لائیں، اور وہ اس مرض کی شدت میں تھے لیکن ہاتھ مارنے لگے، ایسا لگتا تھا کہ جیسے یہ چاہ رہے ہوں کہ صحابی رسول کا وہ ہاتھ میرے ہاتھ میں آ جائے جو ہاتھ انہوں نے نبی کریم علیہ السلام کے ہاتھ پہ رکھا تھا۔ سبحان اللہ۔ تو وہ جو ایک اور ساتھ ان کے تھے، انہوں نے صحابی رسول کا ہاتھ پکڑا اور ان جو مریض تھے تابعی بزرگ ان کے ہاتھ میں دے دیا، تو انہوں نے ہاتھ ان کا پکڑ لیا اور ان سے پوچھا صحابی رسول نے کہ یہ بتائیے اس وقت آپ کی کیفیت کیا ہے، کہا گویا کہ ڈوب رہا ہوں، گناہ بہت زیادہ ہیں لیکن
مجھے اپنے رب کی رحمت سے بڑی امید ہے۔ اللہ، جب انہوں نے یہ جملہ کہا تو صحابی رسول واسطہ بن اسقا رضی اللہ تعالیٰ فرمانے لگے، میں نے نبی کریم علیہ السلام سے یہی سنا ہے کہ رب کریم فرماتا ہے میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق ہوتا ہوں، جیسا مجھ سے وہ گمان کرتا ہے وہ مجھے ویسا ہی پاتا ہے۔ کیا بات ہے، آپ دیکھیں نا کہ آپ نے رب سے جو بھی امید لگائی ہے، اپنے رب سے آپ نے جو بھی لو لگائی ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہ دے ہی دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کے حوالے سے کرم فرمایا بھی ہے۔ ٹاپک کے حوالے سے گفتگو مدنی چینل کے ناظرین اور بھی بہت زیادہ کرنی ہے، لیکن آپ کی کالز اور ایس ایم ایس بھی ہیں، کچھ ان کو بھی شامل کرنی ہے۔ بالخصوص ہم یہ چاہیں گے کہ آپ ٹاپک کے حوالے سے بات زیادہ کریں، اور کلام تو ہم شامل کرتے ہی رہتے ہیں۔ آئیے کچھ کال ملاتے ہیں۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں محمد سلمان اتاری التفات گنج ٹانڈا یو پی ہند سے عرض کر رہا ہوں۔ نعت خواں اسلامی بھائی کی بارگاہ میں عرض ہے کہ مجھے یہ کلام سنا دیں۔ وسوئے لالا زار پھرتے ہیں تیرے دن نئے بہار پھرتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ جی نیکسٹ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام محمد نعمان رضا اتاری ہے، میں باوی مدینہ کراچی سے بول رہا ہوں۔ مجھے خود کو رمضان پروگرام بڑا اچھا لگتا ہے۔ ماشاء اللہ۔ جی اگلی کال۔ سید اسامہ اتاری باوی مدینہ کراچی سے عرض کر رہا ہوں۔ الحمدللہ اسماء الحمدللہ، اللہ کا قول احسان کے ماہ رمضان کی برکتیں ہیں۔ مدنی چلن بہت ہی خوبصورت سلسلے لا رہا ہے۔ یہ تمام ہی ناظرین سے یہ کہوں گا کہ الحمدللہ مدنی چلن رمضان المبارک کا بہترین ذریعہ ہے۔ تمام ہی ناظرین مدنی چلن دیکھیں۔ آمین۔ جی اگلی کال۔ یہ بڑا کلام سنا دیجیے، مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کریم۔ جی ضرور سنائیں گے۔ جی نیکسٹ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محمد شہزاد عطاری عرض کر رہا ہوں۔ آپ کو، تمام عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حاضرین ناظرین کو رمضان کی آمد مبارک۔ حضور سیدی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم ولادت بھی مبارک۔ کیا بات ہے، مرحبا اس سلسلے کی۔ یہ رمضان مبارک، ہر آنے والا رمضان مبارک جو گزار چکے ہیں، جو آنے والا ہے، ہمارے لیے ذریعہ نجات بنائے۔ اور نعت خواں اسلامی بھائی سے عرض ہے، ماشاء اللہ جنان بھائی آئے ہیں، اس طرز میں سنا دیجئے۔ اللہم صل علی محمد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شہزاد بھائی آپ نے تو کنڈیشن بھی لگا دی کہ اس طرز میں سنانا ہے، ایسا نہ کریں نا بھائی، آپ کلام سنیں۔ چلیں کوشش کرتے ہیں آپ کی دل جوئی کے لیے اس طرز میں بھی۔ عدنان بھائی دیکھ لیں، کچھ ایس ایم ایس بھی ہیں، ان کو بھی شامل کر لیتے ہیں۔ میرے پیارے عمران بھائی، آپ کا سلسلہ خوشبوئے رمضان بہت پیارا ہے، اور میں اس کو بڑے شوق سے دیکھ رہا ہوں۔ یہ محمد حسن رضا ہیں گوجرا سے۔ ایک اور میسیج یہ آیا ہے، السلام علیکم، السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجھے یہ کلام سنا دیں، آمد رمضان ہے۔ یہ ہم آپ کو سنا چکے ہیں۔ اور دوسرا میسیج ایک یہ بھی آیا ہے کہ آپ سب کو رمضان شریف بہت بہت مبارک ہو۔ خیر مبارک۔ ایک اور ایس ایم ایس یہ ہے، بنت لیاقت ہیں ٹبا سلطان پور سے، کہ ہمارے مدنی چینل کی کیا بات ہے کہ ایک سے ایک بڑھ کر سلسلے لا رہا ہے۔ اللہ پاک ہمیں ان کو دیکھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک اور میسیج آیا ہے کہ عمران بھائی، آپ کی مدنی منی بہت پیاری ہے، ماشاءاللہ اس کا نام بتا دیں۔ یہ مدنی سفر نامے میں آپ نے دیکھا ہوگا، ابیحہ فاطمہ الحمدللہ میری مدنی منی کا نام ہے۔ ایک اور میسیج آیا ہے، یہ آصف عطاری ہیں، سوال یہ کرنا چاہتے ہیں کہ جس آدمی کو رمضان میں دیگر تسبیحات اور دعائیں وغیرہ نہ آتی ہوں، تو کیا وہ بھی روزہ رکھ سکتا ہے؟ آصف، مختصر اس کا جواب، پھر آگے چلتے ہیں۔ جی بالکل، جو ہے وہ روزہ رکھنا ہر مسلمان عاقل و بالغ پر فرض ہے۔ اگر اسے تسبیحات نہیں بھی آتی تو فرض کو ادا کرے، صرف شرعی عذر کی بنا پر جو ہے وہ رخصت ملے گی، کوئی ایسا مریض ہے یا سفر پر ہے، ورنہ اسے روزہ تو بہرحال رکھنا ہی ہوگا۔ اور تسبیحات اگر نہیں بھی اسے یاد، تو وہ کثرت سے درود پاک پڑھے۔ بہت آسان ہے درود پاک، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد، واللہ تعالی عالم و رسولہ عالم۔ جاوید اتاری ہیں، کہتے ہیں ماشاءاللہ بہت اچھا سلسلہ ہے، بہت کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے، جزاک اللہ خیرہ۔ ایک اور ایس ایم ایس آیا ہے کہ مجھ کو کلام سنا دیں، تو شاہ خوبہ
یہ والا کلام. اچھا جی, ایک اور میسیج یہ آیا ہے کہ ہمیں یہ بتا دیں کہ رمضان المبارک میں کون کون سی تسبیحات پڑھنی چاہیے. باپو کیا فرماتے ہیں آپ, کون کون سی تسبیحات رمضان میں پڑھنی چاہیے؟ تسبیحات تو اس حوالے سے بے شمار ہیں. جو اول تو بات وہی کروں گا کہ آنا بھی تو شرط ہوا کرتا ہے اس میں, تو جو آپ کو آسان اس میں لگے اس تسبیح کو آپ اپنا معمول بنا لیں. اور درود پاک ایک بہت زبردست تسبیح کہہ لیجئے, ورد کہہ لیجئے, ویسے تو تسبیح کا ایک خاص مفہوم ہے لیکن ورد کہہ لیجئے, درود پاک آسان بھی ہے اور رحمت الہی کو یوں کہہ لیجئے کھینچ کر بندے کی جانب لے کر آ جاتا ہے. تو میں یہ مشورہ دے دیتا ہوں کہ اس رمضان المبارک میں عادت بنا لیجئے درود پاک کی, کوئی ایک مخصوص تعداد بھی لے لیجئے اور اسے پھر ساری زندگی کے لیے اپنا معمول بنا لیجئے انشاءاللہ العزیز. اور وظیفے کے لحاظ سے یہ عرض ہے کہ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین, پہلے عشرے میں اس کا جو ہے وہ کثرت سے ورد کرے. اور اس کے علاوہ اللہم انی اسألک الرحمہ, کیونکہ رحمت کا عشرہ ہے تو اور جو ہے وہ اس طرح اللہ تعالیٰ سے رحمت کا سوال کرے. تسبیحات کے حوالے سے بھی جو ہے بعض لوگوں کو شوق ہوتا ہے کہ وہ تسبیح ہی پڑھے, تو وہ یہ پڑھ لیں اور درشی جیسے وقار بھائی نے بتایا ہے وہ بھی پڑھے ماشاءاللہ. اس میں ایک چیز مدنی چلن کے حاضرین میں یہ ایڈ کروں گا کہ آپ اس ماہ مبارک میں مدنی انعامات کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیں. مدنی انعامات پر اگر آپ عمل کریں گے تو بہت ساری تسبیحات, بہت سارے وظائف, بہت سارے معاملات, بہت ساری نیکیاں کرنا آپ کے لیے آسان ہو جائے گا. آپ دیکھیں مدنی انعامات پر عمل کرنا ماہ رمضان المبارک میں بہت آسان بھی ہو جایا کرتا ہے. کیسے آسان ہو جاتا ہے یہ ہم یوسف سلیم بھائی سے مختصر انداز میں پوچھتے ہیں اور پھر آپ کی فرمائشیں پوری کریں گے. بھائی کیسے پورا آسان ہو جاتا ہے؟ ایک تو سب سے پہلے رمضان المبارک میں شیطان جو ہے وہ قید کر دیا جاتا ہے, سبحان اللہ. تو جسے کہا جائے کہ ایک بہت بڑا بہت بڑی رکاوٹ جو ہے وہ سامنے سے ہٹ جاتی ہے. سیکنڈ نمبر پر ایک جذبہ ہوتا ہے جی. اچھا لوگوں کی آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ بھی عبادت پر جٹ جاتے ہیں, مسجدوں میں آپ کو رش نظر آتا ہے. آپ نمازوں کے لیے جائیں گے بسا اوقات شروع شروع کے ایام میں, گرچہ کہ یہ آخر میں جا کر کمزور ہو جاتا ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. شروع شروع کے ایام میں آپ اگر جماعت سے تھوڑی دیر پہلے پہنچے تو آپ کو اکثر مساجد میں آپ پوری پوری مسجدیں فل ملا کریں گی جی. تو ایک جذبہ ہوا کرتا ہے مسلمانوں کو. اچھا پھر سحر و افطار کا پراپر ٹائم فکس ہوتا ہے, تو سحر کے لیے بندہ اٹھتا ہے تو نماز فجر بھی جو ہے وہ با جماعت مل جایا کرتی ہے جی. تو نسبتاً عام دنوں کے رمضان المبارک میں مدنی انعامات پر عمل کرنا وہ آسان ہو جائے گا. آسان ہو جاتا ہے, نیکیاں تو آپ کرتے ہی ہیں, صرف وہ کارڈ وہ رسالہ آپ نے فل کرنا ہے. اور شیخ طریقہ تمیر اہل سنت کی دعا بھی ہے کہ تو ولی اپنا بنا لے اس کو رب لم یزل, مدنی انعامات پر کرتا ہے جو کوئی عمل. آپ اللہ کا ولی بننا چاہتے ہیں, مدنی انعامات پر عمل کریں, انشاءاللہ بڑا فائدہ ہوگا. اگر مدنی انعامات پر آپ عمل کرنا رمضان میں شروع کر دیں گے تو یادگار رمضان آپ کا رہے گا اور بہت اچھا رمضان اللہ نے چاہا آپ کا گزرے گا, نیکیاں بھی زیادہ کر پائیں گے اور اللہ توفیق دے تو رمضان کے بعد بھی جاری اور ساری رکھیں, انشاءاللہ بڑی برکتیں حاصل ہوں گی. ایک اور میسیج یہ ہے کہ آج کا نیوز سلسلہ بہت پیارا ہے اینڈ موضوع بھی بہت اچھا ہے, اللہ تعالیٰ آپ سب کو برکتیں عطا فرمائے. ایک اور میسیج یہ ہے کہ مجھے یہ کلام سنا دیں, یا ربنا ارحم لنا. ٹھیک ہے جی. ایک اور میسیج یہ ہے کہ ہمیں یہ کلام سنا دیں پھر کرم ہو گیا. چلے جی ٹھیک ہے, سنائیں گے ضرور آپ کو. عدنان بھائی مختصر اب اپنی کچھ فرمائشیں اور پھر انشاءاللہ ہم اپنے سیگمنٹس کو شامل کریں گے سلسلے میں. وہ سوئے لا لزار پھرتے ہیں تیرے دل بہار پھرتے ہیں تیرے دل بہار پھرتے ہیں سوئے لالا جو تیرے دس یار پھرتے ہیں, جو تیرے دس یار پھرتے ہیں, جو تیرے پھرتے ہیں
در بدر یو ہی خوار پھرتے ہیں در بدر یو ہی خوار پھرتے ہیں اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں او سویلا لزار پھرتے اللهم صل علی محمد اللهم صل علی محمد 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 اللهم صل علی محمد اللهم صل علی محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد پوچھے گا مالا ہے لایا کیا کیا میں یہ کہوں گا نام محمد اللهم صل علی محمد اللهم صل علی محمد مجھ پہ بھی چشمِ کرم اے میرے آقا کرنا مجھ پہ بھی چشمِ کرم اے میرے آقا کرنا حق تو میرا خیر ہے مت کا تقاضا کرنا حق تو میرا بھی خیر ہے مت کا تقاضا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم شان کے شان نہیں ایسا کرنا کہ تیری شان کے شایا کہ تیری شان کے شایا کہ تیری شان کے شایا نہیں ایسا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم مجھ پہ میں شرمِ نصیر ہوں کی نظر پر
رونے کی نظر پہ گئے کہنے والے اس کے گئے ہے خدا کا کرنا کہنے والے اس گئے ہے خدا کا کرنا مجھ پہ بھی چم کرم اے میرے آقا کرنا سبحان اللہ کیا بات ہے مدنی چلن کے ناظرین آئیے اپنا ایک سیگمنٹ ایک مرحلہ اپنے سلسلے میں شامل کرتے ہیں اور اس میں آپ کو سنتیں اور آداب سکھائیں گے آج انشاءاللہ آپ کو پہلا سیگمنٹ ہمارا سنتیں اور آداب صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جی یوسف بھائی آج کون سی سنتیں بتائیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم آج انشاءاللہ عز وجل سب سے پہلے تو میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت سے محبت کرنے کے بارے میں بتاؤں کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا کیا فرمان عالی شان ملتا ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ یعنی جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا مدنی چینل کے ناظرین عمران بھائی زندگی میں ہم یوں تو بہت ساری چیزیں کیا کرتے ہیں مثال کے طور پر کسی سے ملنا جلنا بھی ہوتا ہے کھانا کھانا بھی ہوتا ہے آنا جانا بھی ہوتا ہے بہت ساری چیزیں ہم کر رہے ہوتے ہیں لباس پہننا ناخن کاٹنا اگر ہم یہی ہمارے سارے انداز جو ہیں ان میں اچھی نیت کے ساتھ سنت کی نیت کے ساتھ ان طریقے سے کریں کہ جس طریقے سے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا تھا تو ہمارا یہ عمل کرنا تو ویسے بھی ہوتا ہے جی اور یوں بھی ہو جائے گا لیکن یہ عمل کرنا پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کے مطابق ہوگا تو اس پر ہمیں اجر بھی دیا جائے گا ثواب بھی ملے گا یعنی امور عادیہ جو ہیں عادتاً بندہ جو کام کرتا ہے اس میں اگر سنت کی نیت کر لے اور سنت کے مطابق کر لے تو سنت کا ثواب بھی مل جائے گا پانی تو آپ نے پینا ہی ہے سنت کے مطابق پی لیں بھائی آپ کو سنت کا ثواب بھی مل جائے گا پیاس بھی ختم ہو جائے گی آج چونکہ ہمارا پہلا سیگمنٹ ہے جی تو ابتدا سلام کے آداب سے کرتے ہیں سلام کی سنتیں اور آداب سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں اچھا کیونکہ سب سے پہلا کام کسی سے ملاقات ہوتی ہے تو کس طریقے سے ہوتی ہے عموماً آج کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے معاشرے میں یہ رجحان بہت زیادہ تیزی کے ساتھ بڑھتا جا رہا ہے ہیلو ہائے ہاو آر یو صبح بخیر آداب عرض ہے اس طریقے سے یہ جو ہے وہ معاملات ہمارے معاشرے میں بڑھتے چلے جا رہے ہیں حالانکہ جو اس کا صحیح طریقہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی ہمیں سکھایا کہ جب کسی مسلمان سے ملاقات ہو تو اس کو سلام میں پہل کرنی چاہیے اور سلام کے بڑے خوبصورت الفاظ ملتے ہیں کہ کن الفاظ کے ساتھ ہمیں سلام کرنا چاہیے اس کے سلام کے الفاظ ملتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اب اس کا جو ترجمہ ہے نا اس کی جو ٹرانسلیشن ہے میننگ ہے وہ کتنی خوبصورت ہے کہ اگر آپ نے کسی سے ملاقات کی تو ملاقات کرتے ہی آپ نے اس کو اتنی پیاری پیاری دعاؤں سے نواز دیا اس کا ترجمہ ہے تم پر سلامتی ہو اور اللہ کی طرف سے رحمتیں اور برکتیں نازل ہو تو بندے کے لیے تو سمجھے کہ ملنا جو ہے وہ اس کے لیے باعث رحمت ہو گیا کہ آپ نے اس کو اتنی پیاری دعا سے نواز دیا اچھا اب جو سلام کرے نا اس کے جواب میں بھی ایسے ہی اچھے الفاظ کے ساتھ جواب دینا چاہیے اچھا سلام کرنے کے حوالے سے امیر اہل سنت نے کیسے تربیت فرمائی تھی کچھ مدری مذاکروں کے اندر کہ اس کا جو غلط تلفظ لوگ کرتے ہیں جی اس کے حوالے سے بھی کیا فرماتے ہیں کچھ کس طرح مطلب درست تلفظ کیسے سلام کیا اس کا درست تلفظ جس طریقے سے ابھی میں نے پڑھا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مخارج کے ساتھ ادا کریں اور چونکہ یہ عربی ہے اور عربی دنیا کی سب سے زیادہ حساس ترین لینگویج ہے اس کا اگر ہم اس کے مخارج میں اس کی پروناؤنسیشن میں کچھ چینجنگ کر دیں ہا کی جگہ پر ہا ادا کرتے تو ہو سکتا ہے بعض اوقات میننگز کہاں سے کہاں پہنچ جائے تو کوشش یہ کریں کہ عربی کو جب بھی آپ نے عربی بولنی ہو تو اس کو مخارج کے ساتھ سیکھیں اور پھر اس کو جو ہے وہ عمل کریں اچھا سلام کرنے سے ایک تو یہ فائدہ ہوتا ہے کہ رحمت کی دعا ہوئی
اب پیارے آقا علیہ السلام کی ایک بڑی پیاری حدیث مبارکہ ملتی ہے کہ جب دو شخص آپس میں ملاقات کرتے ہیں اور سلام کرتے ہیں تو اس عمل سے ان دونوں میں آپس میں محبت پیدا ہو جاتی ہے. پیارے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ تم جنت میں داخل نہیں ہوگے جب تک تم ایمان نہ لاؤ, اور تم مومن نہیں ہو سکتے جب تک تم ایک دوسرے سے محبت نہ کرو. کیا میں تم کو ایک ایسی چیز نہ بتاؤں جس پر تم عمل کرو تو ایک دوسرے سے محبت کرنے لگ جاؤ؟ تو صحابہ اکرام علیہ رضوان نے عرض کی کہ رسول اللہ بالکل ارشاد فرمائے. پیارے آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اپنے درمیان سلام کو عام کریں. تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جب کبھی کسی بھی مسلمان سے ملاقات ہو تو سلام میں پہل کرنی چاہیے. بسا اوقات ہوتا یہ ہے کہ جناب میں کیوں سلام کروں, ہیں میں تو صاحب علم ہوں, میں تو استاد ہوں, میں تو والد ہوں. ایسا نہیں کرنا چاہیے, بلکہ ٹھیک ہے شریعت نے اس کے اصول بیان کیے ہیں کہ چھوٹا بڑے کو سلام کرے, شاگرد استاد کو سلام کرے, لیکن ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہمیں چونکہ رحمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس پر رحمتوں کی دعا ہے, تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم خود سلام میں پہل کر دیں اگرچہ سامنے والا نہیں کرتا. ہمارے اسلاف کا کتنا پیارا انداز ہوا کرتا تھا کہ بعض صحابہ اکرام علیہم رضوان تو صرف اور صرف سلام کرنے کے لیے بازاروں میں جایا کرتے تھے. حضرت سیدنا طفیل بن ابی کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ملتا ہے کہ وہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ سے ملاقات کے لیے آیا کرتے تھے تو آپ کو لے کر یہ بازار کی طرف چلے جاتے تھے, اور وہاں پر جا کر آپ کوئی سودا سلف نہ خریدتے تھے بلکہ وہاں پر کوئی ردی فروش ملتا تو اس کو سلام کرتے, کوئی دکاندار ملتا اس کو سلام کرتے, کسی کے پاس بیٹھتے نہیں, نہ کسی سے سودے کا دام پوچھتے, نہ کسی سے کوئی بھاؤ اتاؤ, نہ کہیں بیٹھنا اٹھنا. تو ایک بار حضرت طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب عبداللہ بن عمر آئے تو کہا کہ چلے ہم بازار چلتے ہیں, تو آپ نے کہا حضرت رہنے دیں, آپ نے وہاں جا کر نہ کچھ چیز کا دام پوچھنا ہے نہ آپ نے کوئی چیز خریدنی ہے, آپ نے صرف جو ہے وہ ہمیں چکر لگا کر واپس آ جانا ہے. تو آپ نے کہا ہم ایسے ہی نہیں جاتے ہیں, ہم وہاں جا کر مسلمانوں کو سلام کیا کرتے ہیں. تو یہ ہمارے اسلاف کا انداز ہوا کرتا ہے, تو ہمیں بھی سلام کی ترکیب کرنی چاہیے, اور جب بھی کسی سے بھی ملاقات ہو سلام کرنا چاہیے. ایک بہت بڑا یہ بھی ہمارے معاشرے میں دیکھا جاتا ہے کہ ہم دوسروں کو سلام بھیجا کرتے ہیں. مثال کے طور پر عمران بھائی آپ کی جب باپو سے ملاقات ہو تو میرا سلام کہہ دیجئے گا, آپ کی جب امیر اہل سنت سے ملاقات ہو میرا سلام پیش کر دیجئے گا. تو اب جو ہے وہ سامنے والا بندہ جس کو یہ کہا جاتا ہے وہ کہتا ہے وعلیکم السلام, حالانکہ یہ طریقہ غلط ہے. اچھا, پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی پراپر تربیت فرمائی کہ جب کوئی شخص سلام کہے تو اس کا جواب خود نہ دے دو, بلکہ اس کا سلام اس جس کو پہنچانا ہے اس کو جا کر سلام پہنچاؤ, اور پھر جس کو سلام پہنچے وہ اس کے طریقے بھی بیان کیے. بڑی پیاری مکتبۃ المدینہ کی ایک تصنیف ملتی ہے کہ سنتیں اور آداب کے نام سے, اگر یہ آپ لے لیں گے تو اس میں پراپر الفاظ کے ساتھ یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر بھیجنے والا مرد ہو تو جواب کس طریقے سے دیا جائے, اچھا بھیجنے والی اگر عورت ہو تو کس طریقے سے جواب دیا جائے. میں صرف ایک عرض کر دیتا ہوں, علیک و علیہ السلام, جب کسی کا سلام ہم لے کر جائیں نا اور کہے کہ فلاں نے آپ کو سلام کہا ہے, تو جس کو یہ سلام کہا گیا ہو وہ جواب دے علیک و علیہ السلام. تو یہ طریقہ ہمیں ملتا ہے. اچھا, پھر اگر بہت سارے لوگ روزی میں تنگی کی شکایت کرتے نظر آتے ہیں کہ جناب ہماری تو روزی میں برکت نہیں ہے, ہمارے گھر بار میں برکت نہیں ہے, بڑا پیارا عمل ملتا ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بڑی پیاری حدیث مبارکہ ملتی ہے کہ ایک بار ایک شخص پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور غربت کی شکایت کی کہ یا رسول اللہ بڑی پریشانی ہے, بڑی غربت ہے. تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب تو اپنے گھر میں داخل ہو تو سلام کیا کرو. گھر میں کوئی موجود ہو یا نہ ہو, گھر میں کوئی موجود ہو یا نہ ہو, سلام کیا کرو اور پھر مجھ پر درود پاک پڑھا کرو اور پھر قل ہو اللہ احد پڑھا کرو, تو انشاءاللہ تمہاری روزی میں برکت ہوگی. وہ صحابی نے یہی عمل کیا, جب انہوں نے یہ عمل کیا تو کتابوں میں ملتا ہے, روایتوں میں ملتا ہے کہ ان کے رزق میں ایسی فراوانی ہوئی کہ نہ صرف ان کے رزق میں بلکہ ان کے پڑوسیوں اور ان کے رشتہ داروں کے رزق میں بھی برکت ہوگی. تو ہمیں آج یہ غربت سے نجات کا طریقہ بھی مل گیا کہ جب بھی ہم اپنے گھر میں داخل ہوں تو سلام کر کے داخل ہونا چاہیے, پیارے آقا پر درود پاک بھی پڑھنا چاہیے اور ایک بار قل شریف بھی پڑھ لیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں سلام کو عام کرنے کی سعادت اور توفیق نصیب فرمائے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سنتیں اور آداب, سلام کی سنتیں اور آداب آج ہم نے آپ کو کچھ بتانے کی کوشش کی ہے. مزید آپ کو مشورہ دیں گے کہ آپ مکتبۃ المدینہ سے سنتیں اور آداب کتاب کو حاصل کریں. آپ چاہیں تو دعوت اسلامی کی ویب سائٹ سے آپ مختلف زبانوں کے اندر اس کو ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں.
میڈیا لائبریری بھی ہماری موجود ہے، وہاں پر بھی موجود ہے، دعوت اسلامی کی ویب سائٹ پر بھی یہ رکھی ہوئی ہے، وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کریں اور جو جو سنتیں آپ جاننا چاہتے ہیں ان کو سیکھ کر اس پر عمل کریں تو انشاءاللہ عزوجل زندگی گزارنا آسان بھی ہو جائے گا، ثواب بھی ملے گا۔ دعا ہے اللہ تعالی ہمیں اس کتاب کو بھی حاصل کر کے عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ آصف بھائی، آپ سے ایک سوال یہ کریں گے کہ رحمت الہی ہمارے سلسلے کا آج کا موضوع ہے، کچھ ایسے طریقے بتائیں کہ ہم چھوٹے چھوٹے معاملات میں توجہ نہیں دیتے، چھوٹی چھوٹی چیزوں سے متعلق، کام تو بڑے وہ چھوٹے ہوتے ہیں لیکن اگر ہم اپنی نیت اس میں کوئی اچھی کر لیں تو اللہ کی رحمت بہت وافر مقدار میں بڑے اچھے انداز میں لے سکتے ہیں، کچھ ایسے معاملات کیا فرماتے ہیں آپ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ نے سوال یہ پوچھا کہ ہم انہیں چھوٹا سمجھتے ہیں اور چھوڑ دیتے ہیں، حالانکہ بہت ساری چھوٹی چیزیں ہماری زندگی میں موجود ہوتی ہیں، جیسے چابی ہے تو ہم تالا جو ہے اس چھوٹی چابی سے کھلے گا، آپ بہت بڑا سریا لے لیں، کوئی ہتھوڑا لے لیں کہ اسے میں آرام سے کھول لوں تو مشقت ہوگی، تو چھوٹی سی چیز سے آرام سے چیز وہ تالا کھل جائے گا۔ گاڑی ہے اس کو آپ نے کھولنا ہے، دروازہ کھولنا ہے، چھوٹی سی چابی جو ہے آپ کی چلے گی اور وہ چھوٹا سا بٹن ہوتا ہے، ہم اسے پریس کرتے ہیں بہت بڑی مشین چلنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو چھوٹی چھوٹی چیزیں بڑے بڑے کام کرتی ہیں، چھوٹا سا جیک ہوتا ہے بہت وزنی چیز کو اوپر اٹھا دیتا ہے، تو چھوٹی چیزیں جو ہے بعض اوقات بہت بڑے جو ہے وہ کام کر جاتی ہیں، دکھنے میں چھوٹی لگتی ہیں مگر اس کا کام بہت بڑا ہے۔ جی اب اتنے واقعات ملتے ہیں، 152 رحمت بری حکایات مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ کتاب، کیا بات، اس کو آپ پڑھیں، اس میں رحمت الہی کے ایسے ایسے واقعات ہیں، رحمت بھرے واقعات ہیں کہ کس طرح سے ایک چھوٹے سے عمل سے رب کریم نے بخشش فرما دی، چھوٹا سا عمل ہے لیکن بخشش ہو گئی۔ تو بہت سارے چھوٹے اعمال ہوتے ہیں، سلام ہی کا عمل ہے، سلام ایک معمول کی بات ہے لیکن اگر کوئی سنت کی نیت سے اس پہ عامل ہوتا ہے اللہ کی رحمتوں کا حقدار بن جائے گا، اور جب سلام کرتے ہیں اس میں رحمت اللہ بھی کہتے ہیں، آپ پر اللہ کی رحمت ہو، تو رحمت الہی کے حصول کا ایک ذریعہ سلام کرنا بھی ہے۔ اسی طرح سے ہم بہت سارے ایسے اعمال ہیں کہ اللہ کی رحمت حاصل کر سکتے ہیں، جس میں ذکر الہی ہے، اللہ کا ذکر کریں گے۔ اب ذکر الہی کی بہت ساری صورتیں ہیں، امیر اہل سنت نے فضان بسم اللہ میں ہمیں ترغیب دلائی ہے کہ کوئی چیز رکھتے اٹھاتے درحتہ کے دروازہ، اس کا تو مدنی گلدستہ بھی موجود ہے، مدنی خاکہ موجود ہے کہ بھائی امیر اہل سنت دروازہ بند کرتے ہیں بسم اللہ شریف پڑھ کر، تو وہ سکھانے کے لیے، تو یہ معمول کی ایسی چیزیں ہیں اگر ان پر ہم عمل کر لیں، بسم اللہ کو اپنی زندگی میں نافذ کر لیں، بسم اللہ پڑھ کے سارے کام کریں تو اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہی رحمتیں ہم پر نازل ہوں گی۔ تو کام تو چھوٹے سے ہوتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کی کثیر رحمتیں اس پر حاصل ہو جایا کرتی ہیں۔ سبحان اللہ، مدنی چلن کے ناظرین ایک بات کہنا چاہوں گا، اور شاید میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو سلسلہ ہے اس سے بڑی یہ بات متعلق بھی ہے۔ اچھا، وجہ یہ ہے کہ رحمت الہی کا بیان ہو رہا ہے اور سب خوش ہوتے ہیں رحمت الہی کی بات جب سنتے، اور ہونا بھی چاہیے کیونکہ اس میں ہمیں یہی مل رہا ہوتا ہے کہ جناب ابھی جیسے بات ہوئی، چھوٹا سا عمل ہے رب نے بخشش فرما دی، خوش کیوں نہ ہو، سبقت رحمتی علی غضبی، اللہ نے جب سے سنا دیا یا رب، آسرا ہم گناہ گاروں کا اور مضبوط ہو گیا۔ لیکن یہاں جو بات سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے جو کرنا چاہ رہا تھا کہ ایک ہوتا ہے رحمت الہی کی امید اور دوسری علماء نے لکھا خام خیالی۔ اچھا، ان دونوں میں ذرا فرق سمجھنا چاہیے، ایک ہوتا ہے رحمت الہی کی امید ہونا، جیسے امید ایمان کیا ہے، امید اور خوف کے درمیان ہوتا ہے، تو امید رحمت الہی کی یہ ہوتی ہے۔ اس کی مثال دی امام غزالی نے لکھا کہ جیسے کسان ہے، اس کے پاس زمین ہے، اس میں اس نے جناب ہل بھی چلایا ہے، بیج بھی ڈالے ہیں، جو کچھ اس کے بس میں تھا اس نے کیا اپنی طرف سے، اب اسے رحمت الہی کی یوں امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے بڑی اچھی فصل ہوگی، انشاءاللہ یہ تو ہے رحمت کی امید کیونکہ اس نے اپنی طرف سے سارا کام کیا ہے۔ اور ایک ہوتی ہے خام خیالی، وہ کیا ہے، کسان صاحب آرام سے گھر میں سارا سال سوتے رہے پڑے ہوئے اور یہ امید لگا کے رکھے کہ بس جب وقت آئے گا بہترین لہلاتی فصل سامنے کھڑی ہوگی، واہ واہ واہ، تو یہ ہے خام خیالی، آپ نے اپنی طرف سے تو کچھ کیا نہیں اور امید لگا کر بیٹھ گئے کہ جناب بڑا اچھا نتیجہ، مطلب ہاں جی، تو یہ خام خیالی ہے، رحمت الہی اپنی جگہ۔ اب آپ کی گفتگو سے ہم یہ سمجھے ہیں کہ پہلے حصول رحمت کے اسباب کو اپنایا جائے، جی جی جی، اور پھر اللہ کی رحمت پہ امید رکھی جائے، بالکل، یہ بہت کہنا چاہ رہے ہیں آپ، بالکل، بڑی اچھی بات کی ہے ہمارے باپو نے، اللہ تعالیٰ ان کو برکتیں عطا فرمائے۔ کچھ کالز ہیں آپ کی، وقت بھی ہمارے سلسلے کا اختتام کی طرف جا رہا ہے، ایک دو کال ہمیں دے دیں اور پھر انشاءاللہ ہم اگلے سیگمنٹ کی طرف چلیں گے۔ جی
محمد حسن رضا عطاری، ناظم مرکزی جامعات المدینہ گوجرہ، ضلع دارالسلام ٹوبہ. ماشاءاللہ عزوجل، خوشبو رمضان بہت زبردست اور بہت پیارا سلسلہ. اللہ تبارک و تعالی مدنی چینل کے تمام عملے اور جتنے بھی اسلامی بھائی اس میں مصروف ہیں، اللہ تعالی سب کو اس کا بہتر اجر عطا فرمائے. میرا قبلہ آصف صاحب سے یہ گزارش ہے کہ اللہ تعالی کی رحمت انسان کس طرح پا سکتا ہے، اس بارے میں جواب ارشاد فرما دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی اگلی کال. ماشاءاللہ عزوجل، مبلغین دعوت اسلامی بہت ہی پیارے پیارے مدنی پھول بیان فرما رہے ہیں. کچھ گناہ کرتے ہیں، کر کر کے وہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جاتے ہیں کہ بس میں نے اتنے گناہ کیے ہیں، کہ اب میری مغفرت نہیں ہو سکتی. اور کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو جن کی عمر اتنی ہو جاتی ہے، عمر انہوں نے بہت اپنی زندگی کی بہت بڑی عمر، بہت زیادہ حصہ اس کا انہوں نے گناہ میں گزارا ہوتا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ بس اتنا ہم نے اتنے گناہ کر لیے کہ اب تو ہماری مغفرت ہو ہی نہیں سکتی. تو براہ کرم اس پہ رہنمائی عطا فرما دیں کہ یہ ان کا اس طرح کہنا اور ان کی ایسی سوچ ہونا کیسی ہے. یوسف بھائی کیا فرماتے ہیں، ایسی سوچ ہونا کیسی ہے؟ ایک طویل واقعہ ہے، چونکہ ہمارے سلسلے کا وقت اختتام پذیر ہے. ایک سیگمنٹ بھی کرنا ہے، ایک سیگمنٹ بھی کرنا ہے، بلکہ دو کرنے تھے. تو اس میں یہ عرض کروں گا کہ ایک بار ایک عربی نے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آ کر عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، کل بروز قیامت مخلوق کا حساب کون لے گا؟ اللہ. تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ لے گا. تو وہ عربی عرض کرنے لگا یا رسول اللہ وہ خود لے گا؟ تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہاں وہ خود لے گا. وہ عربی مسکرانے لگا، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا قیامت کا تذکرہ ہو رہا ہے تو مسکرا کیوں رہا ہے؟ تو اس نے عرض کی کہ یا رسول اللہ، کریم جب کسی پر قدرت پاتا ہے تو معاف کر دیتا ہے، اور جب حساب لیتا ہے تو درگزر فرماتا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اے عربی، تو نے سچ کہا. جان لو اللہ تبارک و تعالی بڑا کریم ہے، اللہ سے بڑا کوئی کریم نہیں. تو ہمیں اللہ کے کرم پر نظر رکھنی چاہیے، اس کی رحمت پر نظر رکھنی چاہیے. اللہ ہمارے گناہوں کو ضرور جو ہے وہ امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ نے جو روایت نقل کی ہے شعب الایمان میں، جی اس میں یہ ہے کہ وہ عربی پلٹ کے گیا. جی تو نبی کریم علیہ السلام اس کو جب تک دیکھتے رہے تو یہ جملہ تکرار کے ساتھ فرماتے رہے، قد عرف ربا، کہ اس نے اپنے رب کو پہچان لیا، اور ایک حدیث نجوہ ہے اس حوالے سے، وہ مسلم شریف میں حدیث ہے کہ قیامت کے دن جو ہے وہ ایک عرابی تھے، وہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کو راہ میں ملے، کہا کہ آپ کو حدیث نجوہ معلوم ہے؟ کہا بالکل معلوم ہے. نجوہ کہتے ہیں سرگوشی کو. تو کہا مجھے سنائیے. فرمایا ایسے نہیں، اہتمام کے ساتھ، رسول پاک علیہ السلام کا فرمان حدیث ہے تو اہتمام کے ساتھ ایک جگہ بیٹھے اور اسے پھر قریب کیا اور اسے بتایا کہ قیامت کے دن رب کریم رب رحیم اپنی رحمت کی رضا سے اس ایک بندے کو ڈھانپ لے گا اور اس سے فرمائے گا تو نے یہ گناہ کیا تھا، یہ کیا تھا. اقرار کروایا جائے گا، وہ اقرار کرتا جائے گا، ڈرتا جائے گا کہ اب پتہ نہیں اب میری جو ہے وہ رسوائی ہوگی، اب رسوائی ہوئی. لیکن سبحان اللہ، کیا رب کریم کی رحمت ہے. اس وقت رب کریم فرمائے گا بندے گھبرا مت، جس طرح میں نے دنیا میں تیرے عیبوں پہ پردہ ڈالا آج بھی پردہ ڈالا ہے. کیا بات، سبحان اللہ. بہت بہت پیاری حدیث مبارک بھی سنائی. آصف بھائی ایک سوال یہ بھی تھا کہ اللہ کی رحمت کس طرح حاصل کی جائے مختصرا. بس اللہ تعالیٰ کی رحمت جو ہے وہ بندہ اس کا خوف دل میں بٹھا لے اور سچی توبہ کر لے اور گناہ ترک کر دے، کہ گناہ جو ہے یہ بہت بڑی رکاوٹ ہے رحمت الہی کے حصول میں. اور اسباب جو ہے وہ جتنے بھی فرائض ہیں رب کریم نے ہم پر لازم کیے ہیں ان کو اختیار کرے، اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ چیزوں سے بچے. اسباب یہی ہیں کہ جس چیز سے رب خوش ہوتا ہے اس کو کر لے اور جس سے ناراض ہوتا ہے اسے چھوڑ دے، تو اللہ تعالیٰ کی رحمت مقدر ہو جائے گی انشاءاللہ. رحمت کی دعا بھی کیا کریں، باری تعالیٰ ہمیں رحمت عطا فرما. شروع میں بھی ہم نے یہ کہا تھا کہ رحمت کی دعا بھی مانگا کریں، اللہ تعالیٰ سے نیکیوں کی توفیق مانگا کریں اور دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کے ساتھ وابستہ ہو جائیں، اچھی صحبت کو اپنا لیں، تو انشاءاللہ اللہ کی رحمت جو ہے وہ حاصل ہو ہی جائے گی. جہاں پر نیک لوگوں پر اللہ کی رحمتوں کی چھما چھم بارش ہوتی ہے،
ہم بھی اگر ان کے ساتھ رہیں گے تو انشاءاللہ کچھ نہ کچھ چھینٹے اگر ہمارے پلڑے میں آ گئے, ہم پر برس گئے, تو انشاءاللہ برکتیں ہی برکتیں ہوں گی, رحمتیں ہی رحمتیں ہوں گی. یہ اپنا ذہن بنا لے کہ اللہ کی رحمت جب تک شامل حال نہ ہو آپ ایک سانس بھی نہیں لے سکتے. اللہ کی رحمت اگر شامل حال نہ ہو آپ زندگی گزار ہی نہیں سکتے. آپ جس کسی بھی حال میں موجود ہیں اللہ کی رحمت آپ کے ساتھ ہے. اگر اللہ کی رحمت نہ ہو آپ اس طرح زندگی نہیں گزار سکتے. آپ غور کریں ان لوگوں پر جو آپ سے لو لیول پر آ کر زندگی گزارتے ہیں, آپ سے نیچے رہ کر, آپ جیسی سہولیات ان کے پاس نہیں ہیں, آپ جیسے معاملات ان کے نہیں ہیں, آپ جیسا کاروبار, آپ جیسا کھانا پینا, آپ جیسی گفتگو, آپ جیسا جسم, آپ جیسی صحت ان کے پاس نہیں ہے, لیکن پھر بھی وہ زندگی گزارتے ہیں. جس حال میں اللہ نے آپ کو رکھا ہے آپ اور میں اسی لائق ہیں کہ اسی حال میں جو ہے ہمیں رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کسی پر ظلم نہیں فرماتا. عمران بھائی, عالمی تجزیہ ہے جی کہ اگر آپ بیڈ پر سوتے ہیں, فریج سے پانی نکال کے پیتے ہیں اور الماری میں کپڑے رکھتے ہیں تو پوری دنیا میں 75% افراد سے آپ زیادہ مالدار ہیں. تو اب غور کریں کہ اللہ تعالیٰ کی اتنی رحمت ہے مجھ پر کہ 75% افراد مجھ سے جو ہے وہ نچلے درجے پہ زندگی گزار رہے ہیں, میں اتنا اونچا جو ہے وہ عیش و آرام کے ساتھ ہوں. تو یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہی ہے. اور یہ رحمتیں باوجود اس کے ہیں کہ ہم سرتاپا گناہ میں ڈوبے ہوئے ہیں. اس کے دیے ہوئے اعضا, اس کی دی ہوئی آنکھیں, اس کے دیے ہوئے ہاتھ, اس کا دیا ہوا رزق کھانے کے باوجود انہی اعضا سے صبح و شام اس کی نافرمانیاں کرتا ہے. اور وہ چاہتا تو یہ بدنگاہی کر رہا اسی وقت اندھا نہ کر سکتا تھا, جیسے کسی نے معذور کر دیتا, ہاتھ پاؤں سے محروم کر دیتا, پر وہ رحمت فرماتا. دانت اللہ کی نعمتیں کھا کھا کے گھس گئے مگر زبان پھر بھی اس کے شکوے کرتی ہے, شکوے اور شکایت. حالانکہ اس قدر رحمتیں جو ہے وہ ہمیں حاصل ہو گئیں. ایک صحبت کی آپ نے بات کی تھی کہ صحبت سے بڑا فائدہ ہوتا ہے. حدیث پاک ہے, رب کریم پوچھتا ہے فرشتوں سے کہاں سے آئے, ذکر الہی کے حلقے سے. تو رب کریم فرماتا ہے میں نے انہیں بخش دیا, اور فرشتوں نے عرض کی یا اللہ کچھ لوگ ایسے بھی تھے وہاں نہیں آئے تھے, گزر رہے تھے ویسے بیٹھ گئے. تو رب کریم فرماتا ہے میں نے انہیں بھی بخش دیا, کیونکہ ہم القوم لا یشقی بہم جلیسہم, یہ ایسے ہیں اللہ کے ذکر کرنے والے کہ ان کے ساتھ بیٹھنے والا بھی رحمت سے محروم نہیں رہتا. مدنی چینل کے ناظرین سے عرض کروں گا کہ دعوت اسلامی کا ہر جمعرات کو اجتماع ہوتا ہے فضان مدینہ, عاشقان رسول کی صحبت میں بیٹھی ہے, مدنی قافلوں کے مسافر بنی ہے. تو انشاءاللہ جب اس طرح عاشقان رسول کی صحبت میں بیٹھیں گے تو انشاءاللہ تعالی رحمت الہی ہمارے حصے میں آئے گی. ایک مشورہ میں بھی دوں گا کہ آپ ماہ رمضان میں اعتکاف کی سعادت حاصل کر لیں, اور اعتکاف کی سعادت آپ حاصل کریں دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں. الحمدللہ ملک و بیرون ملک کے اندر بے شمار مقامات پر دعوت اسلامی کا تربیتی اعتکاف ہوتا ہے. دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں اعتکاف کرنے کی برکت آپ کو یہ بھی ملے گی کہ آپ کو فرض علوم حاصل ہوں گے, جو علم حاصل کرنا آپ پر فرض ہے وہ آپ سیکھ سکیں گے, نماز کے فرائض و مسائل سیکھ سکیں گے, اسی طرح دیگر سنتیں اور آداب بھی آپ سیکھ سکیں گے, کچھ نہ کچھ بہت سارا قرآن کریم درست مخارج کے ساتھ پڑھنا آپ سیکھ لیں گے. 10 دن کے اعتکاف کے اندر آپ کو امید ہے کہ 10 سورتیں یا کچھ سورتیں بھی درست مخارج کے ساتھ آپ کو سکھا دی جائیں گی, کچھ دعائیں آپ کو سکھا دی جائیں گی. اور اس کے بعد جب آپ اپنے پریکٹیکل لائف کے اندر آئیں گے, آپ اپنی زندگی گزاریں گے, تو ان سنتوں پر, ان معاملات پر, اس علم پر عمل کریں گے تو بڑا فائدہ آپ کے گھر میں بھی ہوگا, آپ کے جسم میں بھی ہوگا, آپ کے کاروبار میں بھی ہوگا. ہمارے سلسلے کا وقت بالکل اختتام کے قریب ہی ہے. ہمارا 2 سیگمنٹ ہمارے باقی ہیں, قرآنی دعائیں, اور ایک ہمارا سیگمنٹ ہے حسن و جمال مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. حسن و جمال مصطفیٰ روزانہ ہمارے ساتھ وقار بپو ہوا کریں گے, وہ کیا کریں گے. آئیے اپنا سیگمنٹ شروع کرتے ہیں, حسن و جمال مصطفیٰ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جی باپو, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارا سیگمنٹ حسن و جمال مصطفیٰ. اللہ اکبر کبیرہ. اللہ تبارک و تعالی مصور حقیقی ہے. سبحان اللہ. ساری کائنات میں جو خوشنمائی ہے, جو رنگینی ہے, جو اچھائی ہے, جو حسن و جمال ہے, اس مصور حقیقی کا دیا ہوا ہے. اب ذرا یہ تو سوچئے کہ کائنات جو ہمیں بڑی حسین لگتی ہے اور اس میں کئی افراد ہیں جو بڑے خوبصورت معلوم ہوتے ہیں, تو ذرا یہ تو سوچیے اس مصور حقیقی نے جب اپنے محبوب کو بنایا ہوگا تو کیسا بنایا. اللہ, ہزار بار بشویم دہنز مشک گلاب, ہنوز نام تو گفتن,
کمال بے ادبی ہے، ہائے ہائے، ہماری تو یہ اوقات بھی نہیں ہے، سچی بات یہ ہے، وہ زبان ہی نہیں ہے کہ ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سراپا کو بیان کر سکیں، حضور کے حسن و جمال کو بیان کر سکیں۔ جی نا، جن کا حسن اللہ کو بھی بھا گیا، ایسے پیارے سے محبت کیجیے، تو جن کی تعریف توصیف خود رب کائنات کرے تو ان کا ہم کیا بیان کر سکتے ہیں۔ بہرحال حصول برکت کے لیے کہ ہمارا نام بھی حضور کے ثنا خانوں میں لکھا جائے، حضور کی تعریف کرنے والوں میں لکھا جائے۔ آج کون سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے عزم مبارک کا حسن بیان فرمائیں؟ جی یہی بات میں عرض کرنے لگا تھا کہ سراپا اقدس میں ہم بات شروع کرتے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے منہ مبارک سے۔ آپ کے جو بال ہیں ان کے اوصاف حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم سے مروی ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے جو منہ مبارک تھے، یعنی بال تھے، وہ نہ تو زیادہ گھنگریالے تھے اور نہ بالکل سیدھے تھے، بلکہ اس کے درمیان تھے، یعنی بہت زیادہ گھنگریالے بھی نہیں اور بہت زیادہ سیدھے بھی نہیں، اس کے درمیان تھے۔ اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے گیسو تھے، زلفیں تھیں، وہ زلفیں کبھی آدھے کان تک ہوتی تھیں، کبھی پورے کان تک، یعنی جو لو ہوتی ہے یہاں تک آ جایا کرتی تھی، اور کبھی کبھی شانہ اقدس کو چوم لیا کرتی تھی۔ اس سے نیچے زلفیں نہیں رکھ سکتے نا، یہ آخری حد ہے کہ کندھوں کو چھو جائیں، اس سے نیچے زلفیں مرد حضرات جو ہیں، جی مردوں کی، ظاہر عورتوں کو تو پھر مردوں سے مشابہت ہی منع ہوگی۔ تو یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے منہ مبارک ہیں۔ اس حوالے سے ایک روایت بخاری شریف میں موجود ہے، حضرت محمد بن سیرین، یہ تابعی ہیں، یہ کہتے ہیں عبیدہ کوئی صاحب تھے، ان سے ذکر فرماتے ہیں کہ ہمارے پاس حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے کچھ بال مبارک، منہ مبارک ہیں، جو ہمیں حضرت انس یا اہل انس سے، یعنی جو انس بن مالک حضور کے خادم خاص تھے، ان سے یا ان کے گھر والوں سے ملے ہیں۔ جب یہ محمد بن سیرین حضرت عبیدہ سے یہ ذکر کرتے ہیں نا، تو امام بخاری صحیح بخاری میں لکھتے ہیں کہ وہ حضرت عبیدہ فوراً عرض گزار ہوتے ہیں کہ حضور کا ایک بال میرے پاس ہونا کائنات اس ساری دولت سے میرے نزدیک بڑھ کر، کہ حضور کا ایک بال منہ مبارک میرے پاس ہو، ساری کائنات کی دولت ایک طرف ہو، میرے نزدیک حضور کے بالوں کی یہ وقت ہے۔ تو اس طریقے سے حضور کے بالوں سے محبت کرتے تھے، اور یہ صحابہ اکرام کا طریقہ تھا۔ یہ حضرت انس بن مالک کی ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام موجود ہیں اور حجام آپ کے سر کے بال لے رہا ہے، تراش رہا ہے، اور ارد گرد اس شمع رسالت کے پروانے موجود ہیں، صحابہ موجود ہیں۔ حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں سب کی یہ کوشش ہے کہ کوئی بھی جو منہ مبارک حضور کے سر سے جدا ہو ہماری ہتھیلی پر آئے، یہ شاق کا طریقہ ہوتا تھا۔ اور اسی وجہ سے صحابہ یوں قدر فرماتے تھے، اپنے پاس رکھتے تھے۔ حضرت ام سلمہ، یہ باقاعدہ عثمان بن عبداللہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میری زوجہ جو ہیں وہ مجھے پانی کا ایک پیالہ دیتی تھی، اور ام سلمہ جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زوجہ مبارکہ ہیں ان کے پاس بھیجتی تھیں، کوئی بیمار ہو جاتا تھا تو ام سلمہ کے پاس ایک حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا بال مبارک موجود تھا، اسے آپ نے سونے کی ایک نلی میں رکھا ہوا تھا، سونے کی نلی میں رکھا ہوا تھا، ہم پانی لے کے جاتے تھے، آپ اس منہ مبارک کو اس پانی میں پھیر دیتے تھیں، ہم اس کو پیتے تھے، اللہ شفا عطا فرماتے۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے، میں ہمیشہ اس کو کروں گا۔ یہاں محدثین نے لکھا کہ ڈبیا جو تھی، جو نلی تھی، وہی گھما دیا کرتی تھی، یعنی اس میں بھی اتنی برکت آ چکی تھی کہ جو ہے اسی سے شفا مل جایا کرتی تھی۔ یہ حضور کے منہ مبارک کا جمال بھی ہے اور کمال بھی ہے، اور یہ جمال اور کمال ایسا ہے کہ اس پہ خود جمال اور کمال ہی فدا ہو جائے۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے۔ مدنی چینل کے ناظرین، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پیاری پیاری زلفیں، اعلیٰ حضرت نے ان کے بارے میں کلام بھی لکھا ہے، کبھی وہ بھی آپ کو سنائیں گے۔ آپ بھی زلفیں رکھیں، زلفیں رکھنا سنت مبارکہ بھی ہے۔ ہمارے سلسلے کا وقت اسی کے ساتھ ختم ہو چکا ہے۔ دعا کرتے ہیں کہ آج کے سلسلے میں جو بھی بیان ہوا، جو بھی اسلامی بھائیوں نے کوششیں کی، اللہ تعالیٰ ان کو پایۂ تکمیل تک پہنچائے، اور اگر کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو تو اللہ تعالیٰ محض اپنی رحمت کاملہ سے معاف فرمائے، اور اللہ تعالیٰ مزید آنے والے دنوں میں ہمیں اچھے اچھے سلسلے کرنے کی توفیق عطا فرمائے، دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کے اندر استقامت ہمیں عطا فرمائے، اور رمضان المبارک میں خوب خوب اللہ تعالی ہمیں عبادت کی توفیق عطا فرمائے، اور رمضان کی خوشبو اللہ کرے کہ ہمیں ایسی حاصل ہو جائے
کہ پورا سال ہی ہم رمضان کی خوشبو کو سونگتے رہیں اور اپنے جسم میں اپنے ذہن و دماغ کے اندر بساتے رہیں. مدنی چینل تو پورا سال ہی رمضان مناتا ہے, رمضان کی پرکیف یادیں سلسلے پورا سال ہی تقریباً چلا کرتے ہیں, وہ بھی اللہ تعالی ہمیں دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور امیر اہل سنت کے صدقے میں اللہ تعالی ہمارے والدین کی, ہمارے ناظرین کی, جنہوں نے کالز کی, ایس ایم ایس کیے, جنہوں نے جس طریقے سے بھی تعاون کیا, اللہ تعالی ان سب کی بخشش و مغفرت فرمائے. آمین. بجاہ نبی الامین صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.